बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम वहाब ज़फ़र है। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं प्राइम पे परफेक्ट। जिनको मेरे हवाले से नहीं पता वो यूट्यूब चैनल पर आएँ और यहाँ पर उनको पता चल जाएगा। यहाँ पर हम हर वर्ड रियल बोलते हैं, कोई फेक नहीं, कोई स्कैम नहीं, कोई सिग्नल कुछ भी नहीं। एवरीथिंग इज़ रियल। जो चीज़ कहूँगा वैसे मार्केट इंशाल्लाह चलती हुई दिखाई देगी। वीडियो देखें यहाँ पर, देखें यहाँ पर, आपको समझ लगे। फिर हमारा बैच हमारा स्टार्ट होने जा रहा है जी। थर्ड बैच इंशाल्लाह 1 वीक के अंदर अंदर आप ज्वाइन कर सकते हैं। 2 क्लासेस फ्री हैं, ठीक है। उसके बाद 15,000 मैं पर हेड चार्ज करता हूँ ताकि आपको ये ना लगे स्कैम वगैरह एक्सेट्रा वगैरह, ठीक है। पहले आप यूट्यूब पे आएँ, देखें वीडियो वगैरह, कुछ आपको समझ लगे कि हाँ कुछ चीज़ें ठीक हैं, बेहतर है, फिर आप आएँ, ठीक है। चलें जी, अल्लाह खैर करे। आज नहायत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके लिए लेके आया हूँ। आज का टॉपिक है हु इज़ रनिंग द ट्रेडिंग एंड हु डज इट्स वर्क। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आप कोई भी पेयर उठाते हैं तो ये जो कैंडलें दिखाई देती हैं, चलें ये आपको बता दूं। यहाँ पे H1 के ऊपर एक ट्रेड थी और ऑर्डर ब्लॉक था और एक अच्छी ट्रेड टीपी हिट कर गई है, ये देख लें बेशक, ठीक है। ये 1 था, ये हमारा लास्ट 1 2 3 था, ठीक है। और ये ऑर्डर ब्लॉक था अच्छा, और ये टीपी हिट कर गई है। ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है, ये सब कुछ आपको कोर्स में मिल जाएगा जब आप ज्वाइन करेंगे। चलें जी, ये सारा मैंने एनालिसिस किया हुआ है आपके सामने। मार्केट वैसे ही चलती हुई दिखाई दे रही है। ये ना कहे ना कि स्कैम और ये वगैरह फलां बकवास करते हैं सब यूट्यूब पर, सब बकवास व्यू के लिए। चलें यहाँ पर आएँ। बेसिकली हमारा टॉपिक है कि बेसिकली ट्रेडिंग को चला कौन रहा होता है। ये जो आपको कैंडल दिखाई दे रही हैं, ये कौन ऊपर लेके जा रहा है, कौन नीचे लेके जा रहा है, इसके पीछे की हिस्ट्री है क्या, कौन इनको चला रहा है, ये टॉपिक हमारा। इनको चला रहा होता है एसएमसी। एसएमसी का मतलब होता है स्मार्ट मनी कंसेप्ट। अब स्मार्ट मनी क्या होता है? स्मार्ट मनी बेसिकली बिग प्लेयर होते हैं, बड़ी बड़ी मछली होती हैं जो मार्केट को मूव करते हैं अप साइड या डाउन साइड, ठीक है। अब ये बड़ी मछलियों में क्या क्या चीज़ें आती हैं? 5 चीज़ें आती हैं। पहली सेंट्रल बैंक, सेकंड ये हम डीप डिस्कस करते हैं, फिर कमर्शियल बैंक, फिर इन्वेस्टमेंट बैंक, उसके बाद हमारा हेज फंड, और 5वां रिटेलर, हम बंदे, ठीक है। पहले बात करते हैं सेंट्रल बैंक। ये पांचों चीज़ें मिलकर इस ट्रेडिंग को चला रहे होते हैं। अब पहले सेंट्रल बैंक क्या होता है? देखें जी, हर मुल्क के अंदर एक गवर्नमेंट का बैंक होता है, मेजर बैंक, ऐसे ही है। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर क्या है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। यूएसए के अंदर क्या है, फेड, जिसे फेडरल रिजर्व कहते हैं। यूके के अंदर बैंक ऑफ इंग्लैंड है, यूरोप के अंदर है, जापान के अंदर है, पाकिस्तान, उसी तरह इंडिया, हर मुल्क के अंदर है, ठीक है। जिस तरह इंडिया के अंदर इंडिया रिजर्व बैंक है। हर मुल्क के अंदर गवर्नमेंट का एक बैंक होता है। अच्छा, बैंक क्या करते हैं? देखें जी, आपका जितना भी पैसा वगैरह होता है, वज़ीर जो ख़जाना, जितना भी पैसा, सारा पैसा आपका बैंक ऑफ पंजाब में इसमें होता है, आपका स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। हर मुल्क के अंदर ज़्यादातर मोस्टली, और वहाँ से ही आपकी पैसे वगैरह आ रहे होते हैं इधर उधर, वही होता है। वो बैंक क्या करते हैं, उनके पास आपका पैसा भी होता है, जो टैक्स वगैरह इकट्ठे हुए होते हैं, सारा कुछ, ठीक है, कुछ ना कुछ। तो वो सारा कुछ ना कुछ पैसा जो ना यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं और डबल पैसा कमा रहे होते हैं, ठीक है। तो ये है सेंट्रल बैंक। सेंट्रल बैंक भी अपना पैसा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके डबल कर रहे होते हैं, और ये पॉलिसियाँ भी बना रहे होते हैं, ठीक है। ये पॉलिसियाँ वगैरह बना रहे होते हैं। ये जो इंटरेस्ट वगैरह हर साल बताते हैं ना कि हाँ कि पाकिस्तान के अंदर हर बैंक कितना इंटरेस्ट वगैरह देगा, या ये सेंट्रल बैंक पीछे से गवर्नमेंट की तरफ से बता देता है, नोटिफिकेशन भेज देता है कि हम इस साल 2% इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं, 3% इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं। तो ये बड़ा रोल प्ले वगैरह करता है। तो ये बेसिकली सेंट्रल बैंक भी इसमें पैसा इन्वेस्टमेंट करके डबल कर रहे होते हैं। चलें जी, आगे चलते हैं। सेकंड आता है कमर्शियल बैंक, जिसे प्राइवेट बैंक कहते हैं। देखें जी, हर मुल्क के अंदर एक बैंक था जो गवर्नमेंट का बैंक था, उसके नीचे फिर बैंक आते हैं जो प्राइवेट बैंक होते हैं। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर है HBL, UBL, MCB और सो ऑन, काफ़ी ज़्यादा मिल जाएंगे। इसी तरह हर मुल्क के अंदर अपने हिसाब से जो कमर्शियल बैंक होते हैं वो। अब वो क्या करते हैं, आप एक मिसाल देता हूँ, जैसे कि आप एक सेविंग अकाउंट बनाते हैं किसी बैंक के अंदर, UBL के अंदर, HBL के अंदर, जिसके मर्ज़ी के अंदर। सेविंग अकाउंट का क्या मतलब होता है कि आप उसको कहते हैं कि साल तक जो मैं पैसा हर मंथ के बाद देता रहूँगा और साल के बाद आपसे उठा लूँगा पैसा। जब पैसा आप इकट्ठा सेव करके रख लेते हैं, सेव करके उसको दे देते हैं इकट्ठा, उसको वो कहता है कि आपको 1% 2% ऊपर प्रॉफिट दूंगा आपको। अब वो जो 1% 2% दे रहा है, आप उससे खुश रहे हो रहे थे, लेकिन वो क्या करते हैं, आपके पैसों को डबल कर रहे होते हैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करके, ठीक है। इसे कहते हैं कमर्शियल बैंक। इसी तरह और भी इनके वेरिएशन है जिसकी मदद से ये यहाँ पे डबल कर रहे होते हैं। ये हो गया।
پھر تھرڈ آتا ہے جی انویسٹمنٹ بینک. یہ بیسیکلی بنے ہی انویسٹمنٹ کے لیے ہوتے ہیں. یہ بینک کیا کرتے ہیں, یہ بڑی بڑی کمپنی ہیں, بڑے بڑے گورنمنٹ کے ادارے, بڑے بڑے انسٹیٹیوشن, ان کو بیسیکلی ان کی مدد کرتے ہیں, ان کو فنڈ دیتے ہیں, اور وہ فنڈ وغیرہ سارا ادھر انویسٹمنٹ ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ان میں بینکوں کے نام دیکھ لیں بڑے امپورٹنٹ. جے پی مارگن کا بینک, جے پی مارگن ایک بینک کا نام ہے. جے پی مارگن یہ بڑا میجر بینک ہے. یہ اس طرح کے بینکوں پہ نا آپ فوکس کیا کریں, ان کی نیوزیں دیکھیں. یہ کہتے رہتے ہیں کہ جی ہم اس ہفتے اتنے انویسٹمنٹ کرنے لگے ہیں, تو آپ کو پہلے ہی پتہ چل جائے گا مارکیٹ ہلنے والی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جے پی مارگن. اسی طرح اور بھی آپ کو کافی بینک مل جائیں گے جن میں مارگن اسٹینلی, بریکلی, اور یہ پتہ نہیں کیا نام ہے, مجھے پروننسیشن نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, B2 پتہ نہیں کیا ہے. اچھا, یہ سارے بینک کیا کرتے ہیں, یہ انویسٹمنٹ بینک کے بیسیکلی لوگوں کی مدد کرتے ہیں, جو بڑے بڑے کمپنی ہیں, بڑے بڑے گورنمنٹ کے ادارے ہیں, انسٹیٹیوشن ہیں, ان کی مدد کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ڈو ناٹ ورک لائک اے نارمل بینک. ٹھیک ہے, فار پبلک سیونگ اکاؤنٹ. بیسیکلی انویسٹمنٹ بینک ہیں یہ سارا پیسہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں, یہاں پر انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور پیسہ ڈبل کرتے ہیں. اسے کہتے ہیں انویسٹمنٹ بینک. آگے چلتے ہیں, ہمارا چوتھا جو چیز ہے, چوتھی چیز موسٹ امپورٹنٹ, ہیج فنڈ. یقین مانیں یہ پہلی 3 ٹائپیں اور یہ 5 جو پڑھاؤں گا اس کے ایک طرف ہے, اور یہ ہیج فنڈ ایک طرف ہے. ہیج فنڈ از اے گروپ آف ویری ریچ پیپل ٹو ڈو لکھا ہوا ہے, is a very group rich of is a group of very rich people and more than one company together. ٹھیک ہے, جب ایک سے زیادہ لوگ مل کر, بڑے بڑے امیر بندے, یا ایک سے زیادہ کمپنییں, یا ایک سے زیادہ انسٹیٹیوشن بڑے بڑے جب ملتے ہیں اور اکٹھا انویسٹمنٹ کرتے ہیں, وہ ہیج فنڈ میں آتا ہے. جیسے کہ مثال دیتا ہوں, آپ خود سوچیں, ایلون مسک ہے, مارک زکربرگ ہے, ٹھیک ہے, جیف بیزوس ہے, یہ سارے مل جائیں تینوں اور کہیں کہ ہم تینوں مل کر پیسہ اکٹھا انویسٹمنٹ کرتے ہیں, یہاں پر بائی کی ٹریڈ لگاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پاس کتنے ایسٹ ہیں. جیسے یہ ساروں کے ایسٹ ملیں گے اور بائی پہ لگائیں گے نا, ایسے مارکیٹ نکلے گی, ایسے ایسے ہل کے رہ جائے گی. جیسے کہ یہ کینڈل دیکھ رہے ہیں, اتنی بڑی ہل کے رہ جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہیج فنڈ اٹس ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, یہ نہایت ہی امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں ہیج فنڈ. ٹھیک ہے, باقی سارے ایک طرف, یہ ہیج فنڈ ایک طرف. تو اس کو یاد رکھنا, ہیج فنڈ کیا ہوتا ہے. 5واں بندہ ہوتا ہے ریٹیلر. ریٹیلر کیا ہوتا ہے؟ ریٹیلر آپ, میں, جتنے بھی آپ کو ٹریڈر ملتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اسے کہتے ہیں ریٹیلر. ٹریڈر, عام ٹریڈر کو ہم ریٹیلر بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یاد رکھنا. تو یہ بھی کچھ نہ کچھ, کیونکہ آپ بھی ٹریڈ لگا رہتے ہیں. ٹھیک ہے, $10, $15, $20, $1000, چاہے $10,000 بھی ہو, $1,00,000 بھی ہو. ٹھیک ہے, وہ ان کے سامنے جو باقی 4 ٹائپیں ہیں اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, وہ آپ تو سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم بڑے ہی امیر پتی بن گئے, 50 کروڑ 60 کروڑ, لیکن ان کے سامنے یہ کچھ بھی چیز نہیں ہے. یاد رکھیں, یہ 5 چیزیں مل کر بیسیکلی اس کینڈل کو چلا رہی ہوتی ہیں, یہ ساری کینڈل جتنے بھی ہیں. ٹھیک ہے, اچھا, ایک اور امپورٹنٹ چیز یاد رکھیں, یہ پہلی جو 4 ٹائپیں میں نے پڑھائی ہیں, بیسیکلی میں نے 5 پڑھائی ہیں, لیکن جو پہلی 4 ٹائپس ہیں نا, یہ کوئی بھی بائے یا سیل کی ٹریڈ پکڑیں گے تو ہمیشہ 90% پروفٹ میں جائیں گے. وجہ, ان کے پاس یہ بڑی بڑی کمپنیاں, بڑے بڑے ادارے ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کے پاس انالیٹک بیٹھے ہوتے ہیں ڈھیروں کی تعداد میں, صحیح ڈیپ لیول کے. ٹھیک ہے, تو یہ جو بھی ٹریڈ پکڑیں گے بائی یا سیل کی, بیسیکلی مارکیٹ کو یہی چلاتے ہیں. انہوں نے کیا کرنا, مارکیٹ کو یہی چلاتے ہیں. ٹھیک ہے, جو 5واں بندہ ہے نا, یہ میں نے 4 کی بتایا کہ یہ کوئی بھی ٹریڈ پکڑیں گے بائی یا سیل, ہمیشہ 90% پروفٹ میں جائیں گے. لیکن جو 5واں بندہ ہے, جو آپ ہیں, میں ہیں, جسے ریٹیلر کہتے ہیں یا ٹریڈر کہتے ہیں, یہ 90% کوئی بھی بائی یا سیل کی ٹریڈ لگائے گا, وہ ہمیشہ لاس میں جائے گا. ٹھیک ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ پوری دنیا کہتی ہے. کیونکہ ہم جیسے بندوں نے, آپ جیسے بندوں نے یوٹیوب چینل پر ڈھیروں ویڈیو دیکھی ہوتی ہیں, لوگوں کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور لوگ جن کو فالو کر رہے ہوتے ہیں ان میں کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں, یہ نہیں کہ سارے برے ہیں, کافی اچھے ہیں. آدم خو آئی سی, ٹھیک ہے, جس کے نام سے کیا نام ہے, SVMC, جس نے ڈسکور کیا ہوا ہے کنسیپٹ بھی ایک ہے اس کی نا, اسٹریٹجی. ٹھیک ہے, اچھا,
کافی زیادہ آپ کو یوٹیوبر ملیں گے جو اچھے بھی ہیں، لیکن ان کو کمپیریزن کیا جائے دوسروں کے ساتھ تو اسکیمر آپ کو زیادہ ملیں گے، جو ویور کی خاطر کورس بیچ کر پیسہ کما رہے ہیں، بنا ٹریڈ نہیں لگاتے بلکہ کورس بیچ کے پیسہ کما رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ صرف بس ویو کلک کر رہے ہوتے ہیں، آپ لوگ ان کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ ہمیشہ نقصان میں جاتے ہیں۔ اس لیے 90% جو ریٹیلر ہیں، ٹریڈر ہیں، وہ پورا نقصان میں جاتے ہیں۔ 10 میں سے صرف 1 یا 2 بندے نکلتے ہیں، اچھے ٹریڈر بنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ ایس ایم سی جو پہلی 4 ہیں ان کے اندر آ جاتے ہیں پھر، ٹھیک ہے؟ یہ آج کا نہایت ہی موسٹ امپورٹنٹ ٹاپک تھا۔ اب جن لوگوں کو پہلے کبھی پتہ نہیں تھا ایس ایم سی کیا ہے، یہ کیا کرتی ہے، تو بیسیکلی یہ ایس ایم سی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ مارکیٹ کو چلاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک اس کو تھوڑا سا فردر کنٹینیو رکھیں گے، نہایت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہوگا، ٹھیک ہے؟ باقی آپ لوگوں میں سے جو بندہ بھی جوائن کرنا چاہتا ہے تھرڈ بیچ وہ جوائن کر سکتا ہے، 03406671 پر میسج کرے، واٹس اپ پہ میسج کرے، ٹھیک ہے؟ اور اپنی سیٹ بک کروائے، پھر میں نے کنٹینیو میں کسی کو نہیں لینا، ہر چیز بتاؤں گا مارکیٹ ویسے انشاءاللہ چلتی ہوئی دکھائی دے گی، انشاءاللہ میرا پرومس ہے۔ باقی اللہ پاک خیر کرے، دیکھے جی خود انسان ہمت کرے گا تو پھر ہی کوشش کرے گا تو تبھی کچھ نہ کچھ بڑھے گا، زبان جو ہے سلپ ہو جاتی ہے۔ چلیں اللہ خیر کرے، باقی سبسکرائب کریں، 1K ہمارا ٹارگٹ ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، ماں باپ کا کہنا مانیں، ٹھیک ہے؟ اسکیمر سے بچیں، سگنل پروڈکٹ سے بچیں۔ اچھا نالج آپ کو آرٹیکل پڑھنے سے ملتا ہے، کچھ یوٹیوبر ہیں ان کو دیکھیں، یہاں پر آئیں، فالو کریں، ہر ویڈیو آپ کو اوتھینٹک ملے گی، ایک ایک چیز آپ کو اوتھینٹک ملے گی، ٹھیک ہے؟ ایک ایک چیز آپ کو اوتھینٹک ملے گی، ٹھیک ہے؟ ہمارا فرسٹ اور سیکنڈ بیچ آلریڈی کنٹینیو ہے اور بہترین ماشاءاللہ جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ باقی اللہ پاک خیر کرے، اپنا خیال رکھیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔